ماہنامہ میرت العارفین انٹرنیشنل سال میں مختلف موضوعات کی مناسبت سے خصوصی شمارے شائع کرتا ہے۔ اگست میں آزادی پاکستان کی نسبت سے تحریک پاکستان نمبر شائع کیا گیا ہے، جس میں تحریک پاکستان سے متعلق مختلف معلوماتی، تحقیقی اور تجزیاتی مضامین شامل ہیں۔ ہندوستان کو ہندوؤں کے زیر تسلط رکھنے کے لیے انگریز ہندو گٹھ جوڑ پر خصوصی مضمون بھی شمارے کا حصہ ہے۔ اقبال کے فلسفیانہ تصور قومیت کو بطور نظریہ پاکستان اپنانے اور تصور قومیت کا مسلم لیگ کی قرارداد پاکستان میں سیاسی کمٹمنٹ قرار دینے پر خصوصی تبصرہ بھی موجود ہے۔ نظریہ پاکستان تحریک پاکستان میں کس قدر کامیاب ثابت ہوا اور آج اس کی کتنی اہمیت ہے، اس کو بھی زیر بحث لایا گیا ہے۔ ایک کالم نگار نے اس پر بھی دلائل دیے ہیں کہ کن وجوہات کے باعث قلیل عرصہ میں مسلم لیگ نے قائد اعظم کی قیادت میں کامیابیاں سمیٹی اور ہندوستان میں مسلمانوں کی حقیقی واحد نمائندہ جماعت کہلوائی۔ خصوصی شمارہ کے مطالعے کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ میرت.com۔